हेलो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। हजरत जाबिर हुसैन साहब बोल रहे हैं कछुचा शरीफ से। हाँ हाँ, बोल रहा हूँ। हजरत साहब जो हाजी गए थे ना, एक हमारे मुरीद भी गए हज करने, तो अच्छा। हमने कहा कि जमात से नमाज पढ़ा करो। हमने ऑडियो डाल दिया कि जो इमाम हरम है, मस्जिद नबवी के इमाम है, जी जमात से जी। ही नमाज पढ़ी जाए, जमात छोड़ना भी गुनाह है। हम्म, तो अब इस बारे में दाऊद इस्लामी वाले, ये इनका मामला कुछ अलग ही है। क्या ये है? दाऊद इस्लामी वाले, ये मुफ्ती लोग जो है इनके, ये मुसलमान नहीं मानते मक्का शरीफ मदीना शरीफ के रहने वालों को, वहाँ के इमामों को। हम्म, तो मैंने कहा कि भाई मुसलमान हैं, भाई वह सहाबा किराम की औलाद हैं, वह सैयद हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की औलाद वहां पर मौजूद हैं, और वही इमाम बनते हैं। सहाबा किराम की औलाद ये सैयद हजरात ही तो, उनके बिरादरान ही तो इमाम बनते हैं, वह सैयद हजरात के। हम्म, तो मैंने कहा नमाज हो जाएगी, बिला कराहत नमाज हो जाएगी जमात के साथ। हम्म, तो मैं हक पर हूं ना इस बारे में हजरत हम्म। है। तो ये देखिए, नहीं, सबसे बड़ी चीज ये है कि अब उन्होंने इल्लत क्या बताई। इल्लत यही कि उनके आदमी नहीं है, दाऊद इस्लामी वालों के इमाम नहीं है, बस वैसी हवाई फायरिंग इल्लत है इनकी दाऊद इस्लामी वालों। जैसे इन्होंने अपने बाल को अब बाल मुबारक कह के बंटवाया ना, उसका भी इन्होंने तोड़ निकाल लिया कि वो तो मुंह मुबारक कह सकते हैं। मीलाद नामा पढ़वाया, उसका भी इनके पास तो सारे सिस्टम है। नहीं, देखिए, आप अगर कुछ कह रहे हैं तो वजह होगी आपके पास, सॉल्यूट है नहीं। नहीं वजह है ना, हदीस है, हुजूर ने फरमाया इक़राउल कुरान बिलहुनिल अरब। आप तो माशाल्लाह आलिम है कि हुजूर ने फरमाया कुरान ऐसे पढ़ो जैसे अरब वाले पढ़ते हैं। तो अल्लाह के उसने उनकी नकल का हुक्म दिया है, उनसे बेहतर कुरान कोई पढ़ता ही नहीं है। और हुजूर का फरमान है नुसिर तो बिर्रौब मसीरत शारिन, अल्लाह ने मेरी रौब के जरिए से मदद फरमाई 1 महीने की मुसाफत की दूरी तक। मैं क्या इमाम तो बिल्कुल करीब में है, जब हदीस में जिक्र है 1 महीने की मुसाफत की दूरी के रोब का, तो हम कैसे मान लें कि इमाम ऐसा हो सकता हो? नऊजुबिल्लाह मिन ज़ालिक। ऐसे ये दलील है मेरे पास हजरत। हजरत साहब जी जी, फरमाइए। जी जी। मैंने और भी दलील दी कि हुजूर ने फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में बेहतर वो है जो कुरान को सीखे और सिखाए। पहले वो कुरान को सीखते सिखाते हैं इमाम हरम और मस्जिद नबवी के इमाम, जब वो मुसल्ले पर आते हैं तो अल्लाह के रसूल के फरमान के मुताबिक वो बेहतर हैं। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में बेहतर वो है जो कुरान को सीखे और सिखाए। और वो नूरुद्दीन जंगी का वाकया बशारत मैंने दी, बताया गया, अल्लाह के रसूल ने बशारत दी। वो जो दो ईसाई आए थे तो नूरुद्दीन जंगी ने उनको गिरफ्तार करवा के मरवा दिया था। तो मैं कि अगर कोई इमाम ऐसा आ जाएगा तो अल्लाह के रसूल उसको हटवा भी देंगे, हाकिम वक्त को बता करके बशारत देकर हटवा देंगे कि इस इमाम को हटाओ अब मेरे। सुनिए, अब एक तरफ तो आप कह रहे हैं खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, एक तरफ तो इमाम हरम जो है वहाँ क्या बोलते हैं कि ये तो आजकल की खबर है। हाँ क्या कहते हैं, जुआ जो है ना, वो क्या बोलते हैं, वो ताश कार्ड से ना, वो कार्ड हाँ, खेलता है। वो ना पैसे, वो तो एक वो पुराना वो इमाम था, वो पुराना इमाम वो वो उसे हटा दिया। वो इधर नहीं नहीं, बात मतलब देखिए, अब वही बात है, कोई भी चीज जब तक आदमी सही रहता है तब तक उस पर बात साबित आती है, नहीं समझे। हाँ हाँ। कुरान पढ़ना पढ़ाना वाकई बहुत मतलब, चूंकि हदीस पाक में है कि बेहतर वो है, लेकिन अगर कोई तिजारत शुरू कर दे तो क्या कहेंगे। अब वो तो हालात तो बिगड़ेंगे, कयामत भी तो आएगी ना हजरत। तो वही बात हम बता रहे हैं ना हजरत, ऐसा है कि मान लीजिए, इल्म दीन सीखना और सिखाना बहुत अहम काम है नहीं। अच्छा, वो जो कोई एक रौब वाली हदीस पढ़ी मैंने, हुजूर ने फरमाया नुसिरत बिर्रौब मसीरत शारिन, अल्लाह ने मेरी रौब के जरिए मदद फरमाई 1 महीने की मुसाफत की दूरी तक। तो रोब तो आज भी एक बात बरकरार मानेंगे ना हम, बात रोब को तो आज भी मानेंगे ना कि जाहिरी हयात के साथ में ही था ये रोब का मामला। हजरत, बात आपकी बिल्कुल सही है, लेकिन जमहूर उलमा जो है ना, जो बाद में देखिए, जब तक लोग सही थे, बात समझ रहे हैं। हाँ, जब लेकिन हजरत वो जैसे जमहूर भी हो और काफिर तो नहीं हो गए ना, कम से कम नमाज नहीं तो हो नहीं, जाए। हम काफिर नहीं कह रहे, मान लीजिए उसके अंदर हाँ वो, हाँ से कहा, बात समझ रहे हैं। हाँ। जमहूर उलमा की जो अब जमहूर उलमा तो सब पढ़ रहे हैं ना, जामे अदर मिस्र के उलमा, जमहूर उलमा 99-90% तो पढ़ते ही हैं पूरी दुनिया के उलमा के। हुजूर ने फरमाया कि सवाद आदम की इत्तिबा करो, यानी पूरे सवाद आदम नमाज पढ़ता है जमात से, 99% लोग जमात से नमाज पढ़ते हैं। और अल्लाह के रसूल ने फरमाया मेरी उम्मत गुमराही पर जमा नहीं होगी।
صرف یہ پانچویں مسلک والے نماز نہیں پڑھتے، سوچتے ہیں کہ پانچویں مسلک، یہ ان کا عقیدہ ہے کہ جب تک پانچویں مسلک والے نہیں بنیں گے ان کو مسلمان نہیں مانا جائے گا، یا پانچواں مسلک مانے وہاں کے لوگ مکہ شریف مدینہ شریف والے، جبکہ چار اس میں مسلک ہے نا بھی صاحب، چار ہی تو مسلک ہے۔ نہ صحیح بات ہے، اس میں بھی لوگ اصل میں بہت بے احتیاطی کرتے ہیں کہ بس مجھے جب تک آدمی کے عقیدے کا علم نہیں ہو تب تک حکم تو لگانا بھی نہیں چاہیے، نہیں ہاں چاہیے مجموعی طور پر سب کو نہیں ایک ہی رسی میں باندھ ہاں سکتے آپ۔ بالکل بالکل بالکل۔ اب یہ ہے کہ انڈیویجل اس آدمی کا عقیدہ کیا ہے، جو مان لی جس بات پر اختلاف ہے، عقیدے کا اختلاف آیا، وہ عقیدہ مانتا ہے کہ نہیں مانتا ہے، ہاں بالکل۔ اس عقیدے کا متحمل ہے کہ نہیں ہے۔ ہاں یہ کیا انہوں نے صراط مستقیم پڑھی ہے، تقویض ایمان پڑھی ہے؟ کیا یہ بریلی والوں نے جا کے پوچھا ہے ان سے کہ اس ہاں تقویض؟ یہی باتیں کچھ اپنے یہاں تشدد بھی ہے، مان لیجیے جب تک اب حفظ الایمان کو تو دکھا کے فتویٰ دیا تھا نا، تو انہوں نے کیا تقویض ایمان کے بارے میں ابھی جا کے پوچھا ان لوگوں سے؟ وہی بات کہہ رہے ہیں تو کہ یہ کچھ جو ہے حضرت نا وہ اردو کی کتاب حضرت پڑھتے بھی نہیں ہیں وہ لوگ، وہاں کے لوگ۔ نہ صحیح ہوگا۔ وہ کیا جانے ان کے عقیدے کیا ہے، دیوبند والوں کے، بریلی والوں کے، تو دونوں کو نہیں مانتے صاحب، اس حساب سے دونوں کو نہیں مانتے وہ لوگ۔ وہ تو ڈائریکٹ چلتے ہیں، اسلام تو وہیں سے شروعات ہوئی نا، تو اسلام کو ہی مانتے پہلے، قرآن حدیث کو دیکھ لیتے ہیں، وہ اچھی طرح سے بہت ماہر عالم ہوتے ہیں نا صاحب، آپ تو جانتے ہیں کتنے بڑے بڑے عالم ہوتے ہیں وہ لوگ۔ نہ صحیح بات تو اچھا حضرت جامع ازہر کے علماء اگر ایسا کوئی فتویٰ ہوتے، جامع ازہر والے ضرور ان کے خلاف فتویٰ دیتے، وہ تو قریب میں ہی رہتے نا عرب میں، جامع ازہر مصر کے عالم۔ حضرت صاحب، ہلو قاضی صاحب، ہاں آ رہی ہے بات۔ میں وہی کہہ رہا ہوں کہ اگر ایسی کوئی بات ہوتی کمی والی تو جامع ازہر والے پہلے فتویٰ دیتے کہ ان کے پیچھے نماز نہیں ہوگی، امام حرم مسجد نبوی کے امام کے پیچھے۔ بھائی اس کا عقیدہ تو معلوم ہو، اس کے بعد میں بات ہوگی۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کا عقیدہ معلوم، عقیدہ کیا ہے، بات سمجھ رہے ہیں؟ اب عقیدہ جیسے بھی ہو، اللہ کے گھر میں ہے اور مسجد نبوی کے امام ہیں، میں ان لوگوں صحابہ کی کرام بات کو بھی کر رہا ہوں۔ مانتے ہیں، اللہ کے رسول آخری نبی مانتے ہیں، اہل بیت کو بھی مانتے ہیں، چاروں اماموں کو بھی مانتے ہیں، لیکن پہلے قرآن حدیث کو ماننے کا حکم ہے، پہلے وہ قرآن حدیث کو ہی مانتے ہیں۔ یعنی میں جو کہہ رہا ہوں، جو بات میں کہہ رہا ہوں، ان لوگوں کے لیے جو کہتے ہیں بھائی کہ مطلب مان لیا ایسا ہے ویسا ہے، تو میں کہتا ہوں کہ ان لوگوں کو تو عقیدے کی جانکاری لینی چاہیے نا، کہ بھائی آیا وہ یہ صحیح کہا موجودگی آپ اور نے، میں یہاں کے انڈیا کے مولویوں کو ایک وفد بنا کے جانا چاہیے اور اماموں سے کہنا چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں، تم کیا ہو، پہلے اپنے مسلمان ہونے کا ثبوت دو۔ یہ آ کے بریلی کے عالم جائیں اور پیلی بھیت کے بھی جائیں کہ ہمیں پکے مسلمان، تم کون ہو یا کیسے قابل ہو، تب کب سے رہ رہے ہو، تمہارا شجرہ کیا ہے، یہ پوچھیں جا کے یہاں کے عالم کہ بھائی تم مسلمان کیسے ہو یار، کب سے بن گئے، ہم ہیں مسلمان بریلی والے، ہم ہیں فاضل بریلی کے ماننے والے، تم کہاں سے ہوا مسلمان، یہ پوچھیں جا کے یہاں کے پیلی بھیت کے لوگ جائیں۔ نہیں اجلت ہے اصل میں، دیکھیے وہی بات ہے، عقیدے کے تعلق سے، کسی کے ایمان کے تعلق سے جلد بازی میں کام نہیں کرنا چاہیے، سمجھ رہے ہیں؟ ارے حضرت جب یزید کو کام نہیں یہ لینا بریلی والے کافر نہیں کہتے تو یزید سے بڑا خبیث تو نہیں نا وہاں کا امام، یزید کو تو کہتے ہیں کافر نہیں کہیں گے یہ بریلی والے، خود فاضل بریلوی نے لکھا کہ ہم کافر نہیں کہیں گے، یزید کے بارے میں سافٹ انجینئر ہو جاتے ہیں، یعنی اتنی نرمی اختیار کرتے ہیں، جبکہ اس نے کتنے ظلم اٹھائے، یزید نے، اس مردود نے کتنے ظلم اٹھائے، اس کو یہ کافر نہیں کہتے بریلی والے، اس کے بارے میں بڑا نرم گوشہ رکھتے ہیں، گنجائش رکھتے ہیں، اور کعبے کے امام کو ڈائریکٹ کافر کہتے ہیں یہ لوگ، مسجد نبوی کے امام کو بھی کہتے ہیں، اور وہاں کے حضرت سیدوں کو بھی یہ مسلمان نہیں مانتے، پیلی بھیت والے اور یہ دعوت اسلامی والے ہیں نا، جو وہاں پر سید ہے، امام حسین اسلام کی اولاد وہاں بھی تو ہے نا حضرت، مکہ شریف مدینہ شریف میں حضرت صاحب۔ بہت بخیر ہیں آپ۔ ہاں بخیر ٹھیک ہے، کبھی حضرت کچوچا شریف لائیے، جی کچوچا تشریف لائیے کبھی۔ کچوچا شریف آؤں گا حضرت، پھر وہیں بیٹھ کے بات ہوگی۔ حضرت یہ بتا دیں، یہ امام مہدی علیہ السلام مکہ شریف میں پیدا ہوں گے یا مدینے میں؟ یہ ظہور ہوگا، ظہور ہوگا نا، لیکن وہ اصلی سیدوں میں ہی تو پیدا ہوں گے نا حضرت، ہاں سید امام مہدی، جی بالکل۔ تو وہ خاندان تو آج بھی موجود ہے، آج بھی عرب میں، اس کو بھی تو دعوت اسلامی والے نہیں مانتے ہیں، ان کے مفتی مسلمان نہیں مانتے نا، ان کو بھی جو مسید رہتے ہیں نا مکہ شریف مدینہ شریف میں اور صحابہ کی اولاد، یہ دعوت اسلامی والے ان کوئی مسلمان نہیں مانتے۔ دعوت اسلامی والے یا دوسرے سے صرف یہ کہیے
بھائی آپ جو ایسا کہہ رہے ہیں اس کا ماپدنڈ کیا ہے؟ کیا دلیل ہے آپ کے پاس؟ کیا دلیل ہے؟ کیا بات ہاں ہے؟ کیا بس دلیل پوچھ لیجئے ہاں کیا بھائی دلیل ہے، اور جب تک کسی کے بارے میں یہ جانکاری نہیں ہو جائے کہ اس کا عقیدہ مجھے جماعت اہل سنت کا ہے یا سمجھیے کفر کا عقیدہ ہے، تب تک اب حکم کیسے لگائیں گے؟ حکم کیا کیا آپ ان کے بارے میں؟ ہاں بس یہی دو بات خالی پوچھیے، کیونکہ مان لیجئے ہم تو وہی یہ جو ہے نا بات ذہن میں رکھ کر کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہاں ایسا کچھ نہیں ہے، وہ عقیدہ نہیں ہے، ظاہر سی بات ہے اپنے یہاں بھی ہندوستان میں لوگ بہت تشدد کرتے ہیں بغیر جانے۔ حضرت آپ کو تو معلوم ہاں ہوگا مفتی ہاں غلام محمد ناگپوری پر کفر کا فتویٰ لگا دیا انڈیا میں. مفتی غلام محمد ناگپوری مفتی اعظم مہاراشٹر ان کے اوپر بھی تو کافر ہونے کا فتویٰ لگا دیا محدث کبیر ضیاء المصطفیٰ صاحب نے. اور یہ بریلی سے اعلان کر دیا وہ شمشاد صاحب گوسی نے کہ کیا ہے ہاشمی ہو، کیا ہے مدنی ہو، کیا ہے بغدادی ہو، کیا ہے اجمیری ہو، یعنی سید ہو، صحابہ کی اولاد ہو یا مکہ شریف میں رہتا ہو، کوئی بھی ہو، جب تک وہ مسئلے کے حالات کو نہیں مانے گا، صاف کہہ دیا ہم اسے مسلمان نہیں مانیں گے. غلو ہے۔ یہ کتنا اس نے اعلان کیا تھا اس حالات نے اگلے سال 5 سال شاید. جانے کا دھیان نہیں ہے۔ اور یہی کالپی والے کا عقیدہ ہے جو کالپی کے پیر صاحب ہیں ان کا بھی یہی عقیدہ ہے جو حالت کو نہیں مانے گا اس کو مسلمان نہیں مانا جائے گا، چاہے وہ مکہ شریف کا امام ہو یا مسجد نبوی کا امام ہو یا ان کی برادری کے سید وہاں پر جو اپنے آپ کو سید کہتے ہیں نا. اب یہ تو سیدوں کو ہی مسلمان نہیں مانتے صاحب کالپی والے جو وہاں کے سید ہیں نا مکہ شریف مدینہ شریف کے ان کو بھی مسلمان نہیں مانتے. یہ مانتے ہیں وہابی میں، وہابی ہر کسی کو وہابی کہتے ہیں لوگ، ذرا سی دیر میں وہابی کہتے ہیں. دیکھیے یہاں تحقیق طلب بات ہے، سیدھی بات، ہم تو آپ کے لیے بھی کہیں گے ان کے لیے بھی، نہیں سمجھے؟ ہاں بالکل. کوئی بھی بات ہو تو تحقیق سے ہو، بس بات ختم ہے نہیں؟ یہ آپ نے بہت اچھی بات کی کہ دعوت اسلامی والوں پوچھا جائے کہ ان کا کیا کفر تم نے دیکھا ہے اماموں کا، مسجد نبوی کے امام کا کھلا کفر بتاؤ. کیا وہ نماز سے انکار کیا، انہوں نے روزے سے، زکوٰۃ سے، حج سے، قرآن سے، حدیث سے، یا اللہ کے رسول کو آخری نبی نہیں مانتے؟ کیا تم نے کفر دیکھ لیا جو ایک دم کہہ دیتے کہ نعوذ باللہ مسلمان نہیں ہے؟ جبکہ خود الیاس قاضی اپنے بال کو بال مبارک کے بٹوارا وہ نہیں دیکھ رہے. اس نے لکھا لانڈی کے قبرستان میں صفحہ 27 میں لکھا فیضان سنت میں جتنے لوگ گئے تھے سب کی بخشش ہو گئی، جس کو اللہ کے رسول کا دیدار ہو رہا اس کی بخشش نہیں ہو رہی. کتنی بڑی توہین کر رہا صفحہ 27 فیضان سنت میں. اور ایک اور ایڈیشن میں 44 میں یہی بات، یہی جو اس نے لکھا. اب لانڈی کے قبرستان میں تو دیوبندی اہل حدیث شیعہ سبھی گئے تھے. آپ جانتے ہیں سنیوں کے اجتماع میں دیوبندیوں کے اجتماع میں سنی بھی جاتے ہیں، تو اس کے اجتماع میں سب گئے. الیاس قاضی کے سب کو اس نے جنتی مانا، اور جس کو اللہ کے رسول کا دیدار ہو رہا اس کو جنتی نہیں مان رہا یہ الیاس قاضی. حضرت صفحہ 31 میں لکھا ہے کہ اللہ کے رسول کھڑے اور یہ بیٹھا ہوا ہے الیاس قاضی. یہ اپنے عقیدے دیکھے نا، پہلے اپنے بال کو بال مبارک کے بٹوا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک سے برابری کی، میلاد نامہ پڑھوایا، لبیک افطار کے نعرے لگوائے، زکوٰۃ چندہ کر کے اکٹھا کر کے 50-50 ہزار ایک ایک دلال کو دے رہا ہے. حضرت یہ کہاں سے صحیح ہو جائے گا حضرت صاحب؟ جی فرمائیں، نہیں صحیح فرما رہے ہیں۔ ایک ایک آدمی کو حضرت 50,000 روپے دے رہا ہے دلالوں کو. کتنا پیسہ ہے اس کے بعد؟ پوری دنیا میں دلال ہے اس کے. حضرت اب یہ بتائیے بریلی کا بھی مدرسہ ہے، مبارک پور کا بھی ہے، جامعہ اشرف کچھوچا کے، ان کے مرید ہیں پوری دنیا میں. ان کی برانچیں جب ہندوستان میں نہیں ہے تو ان کے دنیا بھر میں کیسے مدرسے بن رہے ہیں؟ وہ کیسے یہ اتنے بڑی بڑی جگہیں خرید رہے ہیں؟ کیسے، کہاں سے پیسہ آ رہا ہے؟ میں وہی تو کہتا ہوں کہ چندوں سے اتنا تھوڑی ہوگا، یہ ڈبے سے جو چندہ کر رہے ہیں اتنا پیسہ کہاں سے ہو جائے گا صاحب؟ جب ایک مسجد بنتی ہے اس کو 5 سال لگ جاتے ہیں، 4 سال لگ جاتے ہیں. ان کے تو پورے ہندوستان میں مدرسے ہوگا دعوت اسلامی والوں کے، اور دنیا بھر میں ہوگا. یہ پیسہ کہاں سے آ رہا تھا؟ یہ سمجھنے والی بات ہے. کیونکہ میں سمجھتا ہوں یہ بلیک منی کو واحد منی بنانے کے لیے چندے کا سسٹم رکھا ہے انہوں نے یہاں، ورنہ ان کو چندے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ان کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ یہ پورا کا پورا وہ خرید لے صاحب، پورا کا پورا علاقہ خرید لیں، اتنا پیسہ ان کے پاس. حضرت صاحب آپ کو بھی تھوڑا بہت اس بارے میں نالج تو ہوگی؟ نہیں سب اب یہ ہے کہ کچھ باتیں جب تک جو ہے نا جانکاری سلسلے میں ہو نہیں کہ ان کا ریسورس کیا ہے، کس طرح ہے، اس میں جو لکھا ہے ہے نا اب کیا کہا جا سکتا ہے. نہیں سمجھے آپ کی بات، جو آپ جو بات کہہ رہے ہیں ایک اندازے قیاس سے کہہ رہے ہیں. نہیں ہاں یہ چندے والی تو میں قیاس سے ہی کہہ رہا ہوں، لیکن یہ جو اس میں تو فیضان سنت میں لکھا ہے. وہی جی وہی بات ہے. مان لیجئے اب یہ ہے کہ ٹھیک ہے بات آپ کی صحیح ہے، لیکن دونوں پہلو ہے نا. ایک خیر کا پہلو ہے کہ مان لیجئے آج کی ڈیٹ میں اپنے پاس کوئی توڑ تھا نہیں سمجھے. جماعت اس کا جو ہے تبلیغی جماعت کا کوئی توڑ تھا نہیں کہ بھئی ان کے یہاں
तबलीगी जमात है, लोगों को दावत देते हैं, दीन की तरफ बुलाते हैं, है नहीं। तो अल्लामा बस अरशदुल इंशाअल्लाह कादरी मेरी साहब तालीम ने ये है कि इस बात को सोच करके उन्हें इसको अमीर बना दिया था बस। हाँ नहीं चलिए कोई तो उनका नाम भी मान नहीं लीजिए लेते थे, ये अल्लामा अरशदुल कादरी साहब का नाम भी नहीं लेते थे। वो तो अभी लेना शुरू किया जब से पब्लिक में ये बात उठी ना कि इसको अल्लामा अरशदुल कादरी तरतीब दिया, जब से इन्होंने मजबूरन नाम लेना शुरू कर दिया। क्या ख्याल है हज़रत? हाँ नहीं वो तो बात सही है। उनके नाम को तो इन्होंने एकदम गायब कर दिया था। और एक बार तो इलियास काजी ये कह रहा था जो अरशदुल काजी साहब ने बनाई थी दावत इस्लामी वो अलग थी, वो खत्म हो गई थी, मैंने फिर दोबारा से अलग बनाई है। ये भी कह रहा है, इस तरह की बात भी है। यानी बानी दावत इस्लामी का सेहरा यही अपने सर पर बांधना चाहता है। और हजरत इसकी करामतें आप सुनते होंगे कि कितनी करामतें इसकी हैं। इलियास काजी 2 लाख करामतें हैं कम बेश हजरत इसकी, 2 लाख 2 लाख। अच्छा सुनी होंगी ना हजरत आपने, तो लोग बताते हुए हजरत नहीं मैंने ये तो गोलू है बहुत, समझिए अभी तो बहुत हल्ला मचा था कुछ दिन पहले किस मामले नारा में? लगाने पर, वो उसके इसमें जो है ना अच्छा अलियास की आमद मरहबा मरहबा, अत्तार की आमद मरहबा है। ये तो बताओ बिल्कुल अल्लाह के रसूल बदन सल्लल्लाहु हो भी अलैहि रही। वसल्लम। देखिए जहाँ गोलू है ना, जहाँ जाती है, जहाँ एक हद नहीं है। अब बताओ जो नारे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक में लगाए जाते हैं, अल्फाज बोले जाते हैं, वो इसके लिए बोले जा रहे थे इलियास की आमद मरहबा। अब हजरत बताइए अब कमी क्या रह गई? खाली इसने अपने बाल को बाल मुबारक एक बटवाया, मीलाद नामा पढ़वाया, सरकार अल्लाह के रसूल की आमद मरहबा मरहबा, उसकी जगह इसने इसके आदमियों ने इलियास की आमद अब कमी क्या रह गई? सिर्फ नबी कहने की तो कमी, इसमें नबी कहने की तो देर रह गई है। इसने बस इतना नहीं कहा कि मैं नबी हूँ, बाकी पसे पर्दा तो इसने, गुलाम कादियानी ने भी तो नबी नहीं कहा था अपने आप को डायरेक्ट कि मैं नबी हूँ, वो भी उसने भी तो मसीह मऊद कहा था। वो जिल का बहाना लिया और मसीह मऊद, इसने भी वही किया था। हजरत मैंने खुद देखी वीडियो कि एक आदमी कह रहा है दावत इस्लामी का, मेरे सामने वीडियो मैंने देखी कि हजरत वादे खिलाफी का क्या हुक्म है, कह रहा है कि नहीं करना चाहिए, ऐसा है वैसा है। फिर कहता है हम मदीना शरीफ गए थे तो अल्लाह के रसूल ने आपको सलाम भेजा था, इलियास काजी को सलाम पहुंचा दे, यानी मुझसे वादा खिलाफी हो गई, देर हो गई। तो अब ये कुर्सी पे बैठा बैठा जवाब दे रहा है अल्लाह के रसूल के सलाम का, कुर्सी पे बैठा बैठा, अंदाजा लगाइए आप। जबकि आपको मालूम होगा वो तरक्की का बादशाह था जिसके पास कोई खबर लाया कि अल्लाह के रसूल ने आपको सलाम भेजा है, ये आपको पैगाम भेजा है, सलाम भेजा है, कोई नेक जो भी पैगाम भेजा हो ये सलाम, तो एकदम वो खड़ा हो गया और कुर्सी उसने बादशाह ने अपना तख्त छोड़ दिया था हजरत है। और ये इतना बड़ा इलियास काजी हो गया कि ये कुर्सी से उठता तक नहीं है साहब अल्लाह के रसूल का सलाम सुन करके। आज भी वीडियो मौजूद है, लोगों को दिखाई जा सकती है, देखो ये बेटर है। तो हजरत जामिया शरीफ में कितने लड़के पढ़ रहे हैं इस वक्त? जामिया शरीफ में 400 के करीब है। नहीं पढ़ाते हैं, नहीं पढ़ा रहे हैं क्या आप? जी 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 ठीक है हजरत, मैं पैगाम पूछा दूंगा कि हजरत ने ये खबर दी कि इनसे पूछा जाए कि तुम्हारे पास कुफ्र की क्या दलील है। सीधी मापदंड यही है कि किसी के बारे में हुक्म लगाने से पहले उसकी तहकीक कर ली जाए, एक्स वाई ज़ेड कोई भी हो। हाँ जी बिल्कुल, बहुत अच्छा नजरिया है, सही में मुत्तफिक हूँ आपके नजरिए से कि पहले तहकीक करो कि उनका कौन सा कुफ्र है, क्या दलील है तुम्हारे पास कि हवाई फायरिंग है बस